www.attableek.com, the reviver of Iman. Allah Jalla Shanuhu ne Maulana Ilyas Sahab Rahmatullah Alayh ke zariye se ek taqatwar kaam puri ummat ke aur insaniyat ke sambhalne ka ata farmaya hai, jis kaam ki thos bunyadein hain aur uski hifazat ke thos usool hain اور اس کے نقصان پہنچانے والی چیزوں کی بھی پوری طریقے سے اس میں نشاندہی کی گئی ہے، اور یہ بات اچھی طرح کام کھل کر واضح ہو گیا ہے پوری امت کے سامنے کہ اگر ان بنیادوں کی حفاظت کے لیے وہ اصول اپنائے گئے اور نقصان پہنچانے والی چیزوں سے بچا گیا تو اس کا سب سے پہلا نفع یہ ہوگا کہ کام کرنے والے آپس میں ملے جلے کام پر مجتمع ہو کر ایک فکر کے ساتھ چلیں گے، جو کام کی ترقی کا اور کام کی حفاظت کا سب سے بڑا سبب ہے. اسی کے ساتھ میں دوسری بات یہ ہوگی کام کی حفاظت اور ترقی کی کہ سارے اہل حق علماء اور مشائخ کام کے ساتھ بھی ہوں گے اور کام کی رہبری بھی اس کام کے ساتھ میں ہوتی رہے گی، اس لیے کہ کام کی حفاظت اور ترقی کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب جس طرح ہمارے مل جل کر چلنا ہے ایسا ہی علماء اور مشائق اور اہل حق کی تائید، تعاون اور دعا ہے. اور تیسری بات ہمارے کام کے نفع کی اور ترقی کی یہ ہے کہ دن بدن عوام کا اعتماد کام پر بڑھتا چلا جائے، اس لیے کہ جب عوام کا اعتماد کام پر بڑھتا چلا جائے گا تو اس کے نتیجے میں امت کا رجوع کام کی طرف بڑھتا چلا جائے گا اور آسانی کے ساتھ اس محنت میں آتے رہیں گے. اب یہ سارے ترقی کے اسباب کام میں باقی رہے اور بنیادیں مضبوط ہو، اللہ جل شانہ نے ان تین بزرگوں کے ذریعے سے کام کا ایسا رخ چلایا کہ جس کے نتیجے میں علماء اور مشائق اور اہل حق کی پوری تائید کام کے ساتھ رہی. اسی کے ساتھ ہمارا کام کرنے والا پورا مجمع ایک ذہن ہو کر اور ایک فکر ہو کر کام پر مجتمع رہا اور ہر قسم کے تشدد سے اور تفرق سے بچا رہا. تیسری بات یہ ہوئی کہ دن بدن امت کا رجوع کام کی طرف بڑھتا رہا اور عوام کے اندر میں کام کا اعتماد روز بروز بڑھتا رہا، جس کے نتیجے میں ایک جماعت جہاں 3 دن کی نکلنا مشکل تھی وہاں سینکڑوں جماعتیں 3 دن کی نکلنے لگی، جہاں چلے کی جماعت 4 مہینے کی جماعت ایک پہاڑ تھا وہاں سینکڑوں جماعتیں ایک ایک صوبے ایک ایک ضلع سے اللہ نے نکلنے کو رواج دے دیا. یہ امت کے اعتماد کی بات ہے کہ کام پر امت کا اعتماد بڑھا، کہ ہماری اپنے بننے کا اور ہماری نسلوں کے بننے کا راز اللہ نے اس محنت میں چھپا کر رکھا ہے. اب میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے کئی سالوں تک یہ تینوں بزرگوں کے راستے سے ان ساری بنیادوں کو اس رخ سے چلوایا کہ جس کے نتیجے میں ساری ترقی کے، حفاظت کے، قبولیت کے اسباب کے ساتھ کام چلتا رہا. مولانا انعام الحسن صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد کچھ بد پرہیزیاں شروع ہوئی ہماری باتوں میں بھی اور ہمارے سلوک میں بھی. باتوں میں بھی بے احتیاطی ایسی شروع ہوئی کہ جس کے نتیجے میں اہل حق کو کام کے اوپر اشکالات پیدا ہونے شروع ہوئے. ایک بے احتیاطی بیانات میں اس لائن سے ہوئی، دوسرا سلوک میں عملے کے ساتھ میں اس قسم کا ہوا کہ جس کے نتیجے میں عوام پرانے اور نئے ان کے آپس کا جوڑ جو کام کی ترقی اور سمجھنے کا سب سے بڑا سبب ہے اس میں بھی فرق آنا شروع ہوا، اور جس کے نتیجے میں امت کا یہ ہمارے کام کرنے والوں کے اندر کا آپس کی اجتماعیت میں فرق آیا جس کو آپ اچھی طریقے سے اس کو محسوس کرتے ہیں. جب یہ باتیں پیدا ہونی شروع ہوئی تو اس وقت میں اندر سے اور باہر سے اس پر قابو پانے کی تمام تر کوششیں کی گئی. اندر سے بیانات کے ذریعے سے بھی رہبری کی گئی کہ بھئی یہ بات جو ہو رہی ہے وہ کام کے لیے مفید نہیں ہے بلکہ کام کے لیے نقصان دہ ہے. ہمارے بڑے اس جگہ پر موجود تھے کہ جو ہر وقت میں اس رہبری میں اپنی بات کو کہتے تھے کہ یہ بات جو کہی گئی ہے وہ کام کے لیے نفع دہ نہیں ہے بلکہ نقصان دہ ہے، لیکن وہ بات لینے کے بجائے اس کی تردید ہی ہوتی رہی. جو لوگ زیادہ تر وہاں جاتے رہے ہیں وہ خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ بات لی نہیں گئی.
ایسے ہی بند کمروں میں بھی سمجھائش کا پورا انتظام اس کا کیا گیا. اسی کے ساتھ میں احکام کام کرنے والوں کی طرف سے، علماء کی طرف سے اور خیر خواہان دعوت کی طرف سے نام اور بے نام کے بھی سینکڑوں خطوط لکھے گئے، لیکن اس خطوط کے باوجود بھی اس کا کوئی مثبت نتیجہ نہیں ہوا. اب اس کے بعد میں ہمارے بڑوں نے اس بات کو سوچا کہ اب تو اس کا کوئی ٹھوس اقدام کرنا ضروری ہے کہ جس سے نتیجے میں یہ نقصان دینے والا پہلو ختم ہو اور کام کی ترقی والا پہلو پہلے جیسے تھا ایسے باقی رہے. لہذا جو مقیمین حضرات تھے انہوں نے اپنے ملک کے چند بڑوں کے ساتھ مل جل کر کے اس کوشش کو آج سے 2.5 سال پہلے شروع کیا، اور اس کوشش کے اندر میں خط بھی لکھے گئے اور سامنے بیٹھ کر کے اس کے مذاکرے بھی کیے گئے کہ بھائی کام کا یہ رخ جو ہے یہ ہمارے کام کے لیے نفع بخش نہیں ہے، بہت نقصان دہ ہے. ایک تو ہمارے عملے کا ٹوٹنا پھوٹنا یہ کام کو بہت زیادہ ضائع کرنے والا ہے، دوسرا اہل حق کا ہم سے دور ہونا اور ان کو شکایت پیدا ہونا اور اشتعالات کی دیوالیں کھڑا ہونا یہ ہمارے کام کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے. بہرحال سمجھانے کے رخ سے بیٹھ کر کے بند کمرے میں بھی بات کہی گئی اور اس کے علاوہ خطوط بھی لکھے گئے، لیکن اس کا بھی کوئی مثبت نتیجہ سامنے سے آیا نہیں، بلکہ اس کا رد عمل یہ ہوا کہ اس کے 3 دن کے بعد ایک صوبے کا مجمع آیا ہوا تھا. اس مجمع کے سامنے، حالانکہ مجمع سے یہ موضوع متعلق ہی نہیں ہے، اس مجمع کے سامنے یہ کہا گیا کہ کچھ لوگ ہم سے مناظرہ کرنے کے لیے آئے تھے، یعنی اس کوشش اور سعی کو مناظرے کا نام دیا گیا. دوسری بات اس مجمع کے سامنے یہ کہی گئی کہ وہ لوگ آ کر مجھ سے یوں کہتے ہیں کہ تم مشورہ نہیں کرتے، میں مشورہ کس سے کروں، کوئی کام کرنا ہی نہیں چاہتا. تیسری بات یہ کہی کہ آ کر مجھے تجربے سناتے ہیں اپنے 40-50 سالہ کام کے، حالانکہ یہ کام تجربے کا نہیں ہے بلکہ یہ تو سیرت کا ہے. حالانکہ جن لوگوں نے مذاکرہ کیا ہے انہوں نے تجربہ نہیں سنایا، بلکہ اپنے بڑوں نے سیرت کی روشنی میں ان کو جو عمل دیا تھا وہ معمول سنایا جس کو تجربے کا نام دیا گیا. بہرحال 2 سال تک مسلسل کوشش ہوتی رہی، سب سے آخر میں بھی اپنا جو اجتماع ہوتا ہے پڑوس کا، اس کے 1 ہفتہ پہلے ایک تفصیلی خط صرف کام کے نفع کا پورے ادب اور احترام کے ساتھ میں لکھا گیا، اور اس خط کو پڑھنے کے بعد میں اس کا کوئی مثبت نتیجہ نہیں نکلا، بلکہ اس کے رد عمل میں پورے مجمع کے سامنے یہ بات کہی گئی کہ کچھ پروفیسر لوگ ہیں کہ جو مجھے صحابہ کی زندگی سمجھانے کے لیے آئے ہیں، کہ جن کی زندگیاں انگریزی پڑھنے پڑھانے میں گزر گئی اور وہ مجھے صحابہ کی زندگیاں سمجھاتے ہیں. بہرحال جب کوئی نتیجہ اس کا نہیں نکلا اور ہمارے بڑوں کی کوشش پوری یہ رہی کہ عوام کو الجھانے کے بجائے 8-10 آدمی مل جل کر اس مسئلے کو حل کر دیں تاکہ کام کی بھی حفاظت ہو جائے، عملے کی بھی حفاظت ہو جائے اور کام اپنی صحیح شکل کے اندر میں آ جائے. بہرحال جب کوئی چیز نہیں طے ہوئی تو اس کے بعد ہمارے مسائل کے رکھنے کی 3 جگہیں ہیں. ایک جگہ ہمارے رکھنے کی جو ہے وہ پڑوس کا اجتماع ہے، دوسرا رکھنے کی جگہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کا کاکریل کا اجتماع ہے، اور تیسرا حج ہے کہ جہاں پر جو ہے وہ اپنے مسائل کو اپنے بڑوں کے سامنے رکھا جاتا تھا اور ان مسائل کا حل نکالا جاتا تھا. لہذا اس مسئلے اور کوشش کے بعد میں سب سے پہلا مرحلہ جو تھا وہ پڑوس کا اجتماع تھا، کہ جہاں پر اس مسئلے کو رکھا گیا کہ مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کام کی حفاظت اور ترقی کے لیے جو صاحب بصیرت آدمی تھے اور جو ان کی ایک زبردست کام کے ساتھ ان کو فکر اور درد تھا کہ میرے بعد کام کا کیا ہوگا، کہ انہوں نے جو شورا بنائی ہے اس شورا کی تکمیل ہو جائے اس کی درخواست وہاں پر کی گئی. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ وہاں آخری یہاں پہلے ہی رکھی گئی، بلکہ کئی مرتبہ ہمارے نظام الدین کے مقیمین بڑوں کی طرف سے بڑوں کو یہ بات کہی گئی کہ بھئی اس بات کی ضرورت ہے کہ بھئی اپنے یہاں جو شورا حضرت جی رحمتہ اللہ علیہ بنا کر گئے ہیں اس کی تکمیل ضرور ہونی چاہیے تاکہ اگر کوئی مسئلہ آئے تو ان کے سامنے رکھا جا سکے. یہ بات بڑوں کے سامنے بھی رکھی گئی اور وہاں بھی رکھی گئی. اب وہاں پر پوری دنیا کے پرانے موجود تھے، عرب بھی تھے، عجم بھی تھے، اور سب کی یہی چاہت تھی کہ یہ ہو جائے، اور ہمارے یہاں کے لوگ بھی وہاں پر موجود تھے. ان سب کی حاضری میں پورے افہام و تفہیم کی کوشش کے ساتھ، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بات چھپا کر کی گئی ہو، بلکہ پورے افہام و تفہیم کی کوشش کے ساتھ ایک شکل جو ہے وجود کے اندر میں آئی
کہ یہ تینوں ملکوں کے مشترکہ شورا ہونی چاہیے، اس لیے کہ تینوں ملکوں کا مشترکہ معیاری کام ہے۔ پوری دنیا سے جو مجمع ہمارے یہاں وقت لگانے کے لیے آتا ہے، ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ایک چلہ یہاں لگاوے، ایک چلہ پڑوس میں لگاوے، اور ایک چلہ جو ہے وہ بنگلہ دیش میں لگائے۔ وہ اسی لیے لگوایا جاتا ہے کہ تینوں جگہ کا معیاری کام ہے، تو وہاں سے کام کو اچھی طرح سمجھ کر سیکھ کر کے یہ مجمع جائے۔ دوسری بات میرے دوستو یہ ہے کہ پوری دنیا کا جو کام ہے، اس کام کے اندر میں تینوں ملکوں کے لوگ زیادہ ہیں۔ ہر جگہ پر یہ تینوں ملکوں کے لوگ زیادہ ہیں، باقی اور جنسیتوں کے ساتھ ساتھ۔ اس لیے کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر میں کوئی اجتماع ہو عمومی، یا کوئی پرانوں کا جوڑ ہو، تو اس کے اندر میں یہ تینوں ملکوں کی مشترکہ جماعتیں جاتی ہے۔ کیونکہ یہاں کی جماعت بھی ہوگی، پڑوس کی بھی ہوگی، اور وہاں کاکلے کی جماعت بھی ہوگی، تاکہ یہ تینوں جماعتیں اس ملک میں جا کر ایک فکر ہو کر ایک ہی بات کو وہاں پر چلائیں، تاکہ پورے کام کے اندر میں کہیں انتشار نہ ہو، کہیں جھول نہ ہو، کہیں ساتھیوں کے اندر میں اختلاف نہ پیدا ہو۔ اس کے لیے یہ نظام پہلے سے چلا رہا ہے کہ یہ تینوں ملکوں کی ایک ساتھ جماعتیں وہاں پر جاتی ہے۔ اب پوری دنیا محسوس کر رہی تھی کہ بھئی وہاں پر آنے والی جماعتیں جو ہے وہ مختلف باتیں کرتی ہے، کوئی کیا کہہ رہا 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 ہے۔ اس لیے ساری دنیا والوں کا، کام کرنے والوں کا، پرانوں کا تقاضا یہ تھا کہ کوئی ایسی شکل ضرور بننا چاہیے کہ جو شکل، جس شکل کے راستے سے جو چیزیں پیدا ہو گئی ہے وہ ختم بھی ہو جائے، اور اس کا جو نقصان ہوا ہے اس کی تلافی ہو جائے، اور آئندہ ان فکروں کا سد باب ہو۔ اس کے لیے کوئی ایسی مضبوط شکل جو ہے وہ بننا چاہیے جو حضرت جی رحمت اللہ علیہ بنا کر کے گئے تھے۔ چنانچہ الحمدللہ وہ شکل بن گئی۔ وہاں بننے کے بعد میں بھی اس کے تعلق سے عدم تسلیم کا رویہ سامنے آیا کہ بھی بات کو قبول کرنے کے بجائے کہا کہ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کو تسلیم کرنے سے انکار کیا گیا۔ حالانکہ وہاں پر ہمارے جو ساتھی، جو ہمارے شہر میں ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہیں، ان ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کو پوری طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ دیکھو یہ جو رخ ہے بھائی، یہ نہ کرو۔ او بھائی، یہ فوٹو لینا اچھی بات نہیں ہے، فوٹو نہیں لینا چاہیے بھائی، یہ ہماری مجلس دینی مجلس ہے۔ چنانچہ ان دوستوں سے یہ بات پوری طریقے سے کہی گئی کہ دیکھو اس وقت میں جس رخ پر یہ مسئلے کو لے جایا جا رہا ہے، یہ بہت ہی خطرناک رخ ہے، اور کل کام ایسے خطرات میں گر جائے گا کہ کام اور ہم سنبھل نہیں پائیں گے۔ اس لیے عافیت کا راستہ یہ ہے کہ عدم تسلیم کے بجائے اس کو مان لیا جائے، اور آپ اپنی وجاہت اور تعلق کو استعمال کر کے اگر آپ اس کا رخ بدل سکتے ہیں، اور آپ جو ہے وہ اپنا ساتھی سب تیار ہو جاتے ہیں اس کو قبول کرنے کے لیے، تو اللہ کی یہاں اتنی بڑی نیکی ہوگی جو ہماری نسلوں کو کام آئے گی۔ یہ پوری سمجھانے کی کوشش کی گئی سارے راستوں سے، لیکن اس کے باوجود ہم تو کیا کہیں گے، مقدرات ہے کہ وہ چیز وجود میں نہیں آئی۔ اب اسی درمیان میں ہمارے ساتھیوں نے، بزرگوں نے، جو آج دس اس مسئلے کو لے کر چل رہے تھے، انہوں نے بھی سوچا، اور چونکہ بیانات کے راستے سے عوام میں بھی باتیں آ رہی تھی، تو عوام کے اندر میں سوالات قائم ہو رہے تھے کہ کس بات کا یہ جواب دیا جا رہا ہے، اور کس بات کے رد میں یہ بات کہی جا رہی ہے۔ تو لوگوں کی طرف سے بھی سوال تھا، ان کے دل میں بھی داہیا پیدا ہوا کہ بھی اب ہم کو کیا کرنا چاہیے، اتنی ساری محنت اور کوشش کے باوجود کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا ہے، تو محنت چھوڑ دینا چاہیے اور اس طریقے سے کام کو اسی طرح چلنے دینا چاہیے، یا اس کی کوئی تدبیر سوچنا چاہیے۔ بہرحال اس مسئلے کو لے کر کے کچھ ساتھی جمع ہوئے، 50-60 طریقے کے قریب ساتھی، اور سارے ساتھی اس لیے جمع ہوئے، اور اس میں ہمارے ذمہ دار نے یہ کہا کہ ہمارا کام تو یہ کانچ کا محل ہے، تو اس کانچ کے محل میں کہیں بھی شگاف تو دور کی بات ہے، کہیں لکیر بھی نہیں پڑنی چاہیے، اور اس کو کوئی بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نقصان کے لیے نہیں جمع ہوئے، ہم اس لیے جمع ہوئے کہ ہمارے کام کی جو ضرورت ہے اور ہمارے کام کی ترقی کے جو اسباب ہے، وہ اسباب یہی ہے جو ہم کو نظر آ رہے ہیں، اور سارے کام کرنے والوں کو اور بڑوں کو نظر آ رہے ہیں۔ اب اس کے لیے اتنی ساری کوشش ہو گئی، اس کا کوئی نتیجہ تو نکل نہیں رہا ہے۔ ہم آپ کے سامنے یہ مسئلہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اگر آپ کہو تو اس کو آگے بڑھایا جائے، اور آپ کہو تو یہاں پر آ کر محنت کو چھوڑ دیا جائے۔ اس کے لیے ساتھیوں کو جمع کر کے ان کے سامنے بات رکھی، تو سارے کام کے فکر مند تھے، چاہنے والے تھے،
تو سب نے کہا کہ نہیں اس محنت کو آگے بڑھانا چاہیے اور اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے اس لیے کہ کان کی حفاظت اسی میں نظر آتی ہے. بہرحال اللہ کا کرنا ایسا کہ مقدرات کی بات ہے کہ کچھ دنوں کے بعد میں نظام الدین میں ایک حادثہ ہو گیا کہ جمعرات کا دن تھا, اجتماع کا دن شہر والوں کے لیے, اس میں پہلی صف میں ایک آدمی عشاء کی نماز کے لیے بہت دیر سے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا. اب جب مولانا امامت کے لیے نکلے تو اس نے کھڑے ہو کر کے مسافہ کرنا چاہا, تو امامت کے لیے مولانا کو جلدی بھی تھی تو انہوں نے مسافہ نہیں کیا. تو بہرحال اس آدمی نے مولانا کو ایسا پکڑ لیا, اب محبت میں پکڑ لیا کہ دشمنی میں پکڑ لیا, ابھی تک اس کا فیصلہ ہوا نہیں, اس لیے کہ مولانا نے خود جا کر کے حیات الصحابہ کے بعد میں کمرے میں یوں کہا کہ ایک ہی آدمی میرا عاشق تھا, اس کو بھی تم نے مار پیٹ کر دیا. تو بہرحال جو ہے جو انہوں نے پکڑ لیا, دوستی میں دشمنی میں معلوم نہیں, لیکن لوگوں نے چھوڑا کر کے بولے یہ کر لو, مار دو, پیٹ لو, اس کو پیچھے ہٹا کر کے مار پٹائی ہوئی. پولیس اسٹیشن میں گئے, پولیس نے اس کو معذور سمجھ کر کے چھوڑ دیا کہ یہ پاگل ہے, اور اس کے گھر کے حالات یہ معلوم ہوئے کہ اس گھر کے اندر میں یہ بیوی کو طلاق دے چکا ہے, کئی دنوں سے یہ گھر سے باہر ہے, یعنی پاگل جیسا آدمی تھا. بہرحال یہ مسئلہ ایک ہونا تھا, ہو گیا, دوستی میں ہوا, دشمنی میں ہوا, ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا. لیکن اس کو کچھ نادانوں نے اور ناسمجھوں نے صحیح طریقے سے حل کرنے کے بجائے اس کو عموم میں لے آئے, اور انہوں نے شہروں میں بڑے بڑے اجتماعات کیے, اور ان اجتماعات میں لوگوں کو یہ بات سمجھائی کہ بھائی مولانا کی جان کو خطرہ ہے, رات کو اتنا بڑا حادثہ ہو گیا, وہ تو بڑی مشکل سے اس حادثے سے بچے ہیں, اور بعض جگہ تو یہ بھی کہا کہ ان کے کپڑے بھی پھٹ گئے اور ان کو اتنی تکلیفیں ہوئی. بہرحال اس کو عوام کے سامنے 2500 دو دو ہزار کے اور 800 کے مجمع میں یہ باتیں رو رو کر بیان کی گئی, اور بیان کر کے ان سے یوں کہا گیا کہ بھائی مولانا کی حفاظت کا کوئی انتظام ہونا چاہیے. تو اس حفاظت کے لیے تشکیل ہوئی, تو تشکیلوں میں سینکڑوں آدمی کھڑے ہو گئے, تو 500 آدمی یہاں سے, 500 آدمی وہاں سے, شاید یہ عنوان کیا بنا تھا حفاظت کا, کیا نظام الدین کا عنوان تھا دعوت اور خدمت, کیا اس جگہ پر آدمی کیوں جائے گا, یا تو دعوت کے تقاضے کے لیے جائے گا یا خدمت کے تقاضے کے لیے جائے گا. اب یہ تو دو تقاضوں کے اوپر ایک تیسرا تقاضا کھڑا ہو گیا حفاظت کا. اب جو مجمع آیا اس کا ذہن جو ہے وہ یہ ہی ہے کہ بھائی میں تو یہاں حفاظت کے لیے آیا ہوں. اب اس نے اب وہاں پر ایسے مسائل پیدا ہونا شروع ہوئے, اب اس کے کیا اسباب ہے اللہ ہی جانتے ہیں, ہم کسی کو متہم نہیں کریں گے, لیکن کسی کے ذہن یہ بنا کہ اس آدمی کا وجود یہاں نقصان دہ ہے, تو اس کے لیے وہاں شور شور شرابا, خون خرابا, مار پیٹ, یہ ساری چیزیں, کئی آدمی یہاں سے ہٹ جائے گا تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اس کے بعد میں اور بھی بہت ساری چیزیں پیدا ہوئی, وہ آپ کے سامنے ہیں. یہاں تک کہ شکل یہ بن گئی کہ آپ وہاں پر کوئی بات صحیح آپ رکھ نہیں سکتے ہیں, صحیح بات چلا نہیں سکتے ہیں, اس لیے کہ ساری کوششیں ہو چکی اور ساری کوششوں میں کامیابی کی بجائے ناکامی ہوئی. اب اس کے بعد میں بڑوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بھائی اب کام کی حفاظت کا کیا راستہ, ہم یہاں تعمیری کام نہیں کر سکتے, یہاں رک نہیں سکتے اپنی عزت بچا کر کے, اس لیے کہ وہاں سے تو دھمکیاں بھی شروع ہوئی کہ جو مقام جو وہاں پر اندر تھے ان کو دھمکی دی گئی, جو باہر تھے ان کو ٹیلیفونی کے ذریعے سے دھمکایا گیا. ایک طرف دھمکی ہے, ایک طرف مار پیٹ ہے, ایک طرف بات کا سننا نہیں ہے, ایک طرف تعمیری کام کا کوئی موقع نہیں ہے, تو اب اس وقت میں کیا کرنا. ایک تو شکل یہ ہے کہ بھائی جو سا چل رہا ہے اس کے ساتھ میں مار پیٹ کے ساتھ میں بے عزتی کے ساتھ چل رہے ہیں اور کام کے نقصان کے ساتھ چلتے رہیں, اور دوسرا حصہ یہ ہے کہ بھائی جب کام خطرات کی طرف بڑھ رہا ہے تو اس کی حفاظت کا کوئی اقدام کرنا چاہیے. تو بہرحال ایسے حالات میں چاروں ناچار روتے ہوئے مغموم دل کے ساتھ اپنے ساتھیوں نے یہ طے کیا کہ جب مکہ میں کام کی شکل نہیں بنی 13 سالہ محنت کے نتیجے میں, تو اس کے بعد میں ہجرت کے سوا کوئی راستہ ہی نہیں تھا. تو آپ نے مکہ جو ہے وہ خوش ہو کر نہیں چھوڑا ہے, بلکہ آپ نے مکہ روتے ہوئے چھوڑا ہے. تو ایسا ہی ہمارے ساتھیوں نے یہ سوچا کہ جب اب کام کی تعمیر کی کوئی گنجائش نہیں لگ رہی ہے تو جب تک یہ حالات نارمل نہ ہو جائے, اسی لیے سب نے اپنے موقف میں بھی اس کی وضاحت کیا ہے اور جو خطوط لکھے ہیں اس میں یہی لکھا ہے کہ حالات کے درست ہونے تک ہم اپنے کام کو اپنی ترتیب پر پرانے بزرگوں کی ترتیب پر کرتے رہیں گے, اور جب حالات درست ہو جائیں گے تو
تو ہم سارے کے سارے جو ہے بن بلائے آ جائیں گے. اس لیے میرے محترم دوستو یہ جو ہے وہ یہ اس لیے آپ حضرات کے سامنے رکھا گیا کہ بہت سارے لوگوں کو یہ اشکال ہو رہا ہے کہ بھئی آپ الگ سے وہیں رہ کر آپ کام کرتے. آپ اور سمجھاتے جیسے ہمارے ساتھی نے ابھی اس کی درخواست بھی کیا کہ بھئی آپ وہاں رہ کر کے یہ کام کرتے, تو وہاں رہ کر کام کرنے کا اور تعمیری کوئی امکان بچا ہی نہیں تھا, جس کے نتیجے میں یہ اقدام جو ہے وہ کرنے پر مجبور ہوئے. اب بھی میرے دوستو جب یہ اجتماع ہوا ابھی پڑوس کا, تو اس پڑوس کے اجتماع میں بھی اس بات کو بہت اہتمام سے سوچا گیا کہ بھئی یہ مسئلہ ہے یہ سلجھنا چاہیے, اور اس کے سلجھنے کے لیے ایک کوشش تو عرب رحمانوں کے ذریعے سے کی گئی. آپ حضرات کے سامنے ہیں وہ, اس سے پہلے بھی یہ بات آ چکی ہے کہ عرب رحمانوں سے مذاکرے کے بعد میں طے ہوا کہ وہ لوگ یہاں آئیں گے, آ کر دونوں طرف کی باتوں کو سنیں گے اور سن کر بیچ میں کوئی راستہ نکالیں گے. لیکن انہوں نے آ کر کے جو بات رکھی تو بات کا رخ جو ہے بالکل بدلا ہوا انہوں نے پایا, اور انہوں نے ان کو یہ محسوس ہوا کہ ہمارا بات کرنا جو ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے باوجود بھی ہمت نہیں ہارے, بلکہ پہلے مرحلے میں اپنا تھوڑی ہتک محسوس کرنے کے باوجود بھی انہوں نے دوسری کوشش یہ کیا کہ کوئی وقت لے کر کے پھر اس راستے کو سلجھانے کی بات کی جائے. تو واسطہ بنا کر کے کسی آدمی کو بھیجا گیا تو اس کے ذریعے سے بھی کوئی پر امید جواب نہیں ملا, بلکہ وہاں سے یہ جواب ملا کہ اگر جو ہے وہ یہ آ کر مصالحت کی بات کریں گے اور مجھے ناراض کریں گے تو ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں کہ یہاں سے ان کا نکلنا بھی مشکل ہو جائے. بہرحال یہ کوشش مصالحت کی پوری طریقے سے کی گئی لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. اس کے بعد میں دوسری کوشش اس وقت میں یہ ہوئی کہ وہاں پڑوس سے شورا نے 9 آدمیوں نے مل جل کر کے ایک خط لکھا اور ایک آدمی کو مستقل طور پر یہاں پر بھیجا گیا کہ وہ خط بھی دے کر آئے اور جو ہے وہ درخواست بھی کرے کہ بھائی ان کو آنے کی کہ اجتماع ایک بچا ہے اس میں شریک ہو جائے. تو اس کے جواب بھی نہیں دیا گیا اور وہاں پر آنے کی رضامندی بھی نہیں ہوئی, بلکہ میرے حساب سے ایسے منفی جوابات دیے گئے کہ جس کی وجہ سے کام میں قرب ہو اور کام کرنے والے میں قرب ہو اس کے بجائے دوری بڑھے, ایسی حالات پیدا ہوئی. یہ میرے محترم دوستو یہ ساری کوششیں بھی ہوئی وہاں امکانات بھی نہیں ہوئے جس کے نتیجے میں یہ اقدام اٹھایا گیا ہے. اب میرے دوستو ہم سب کو جو ہے کام میں لگنا ہے, اور کام کا جو طریقہ ہمارے بڑوں نے دیا ہے وہ عافیت والا راستہ ہے. ہمارے تینوں بڑوں کے راستے سے ہمیں جو کام ملا ہے اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو کام کرنے والوں میں مختلف ہی ہو, کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جس میں اہل حق کو اس سے اختلاف ہو, اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو امت کو بھی سمجھ میں نہ آ رہی ہو. یہ تینوں چیزیں جو ہے وہ پورے تینوں کا دور متفق ہے. اب یہ ہمارے ان سالوں میں جو باتیں ہمارے اندر پیدا ہوئی ہے اس میں کہ کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس چیز پر کام کا بقا موقوف ہو, کہ اگر یہ چیز نہیں چلے گی تو کام خراب ہو جائے گا ختم ہو جائے گا. کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس پر کام کا بقا موقوف ہو, یا کام کی حفاظت موقوف ہو, یا کام کی ترقی موقوف ہو, یا کام کی قبولیت موقوف ہو. ایسا کوئی بھی عمل اس میں نہیں ہے کہ جس کے بغیر ہمارا کام متاثر ہوتا ہو. اس لیے سارے امت سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جس کام کے اندر میں ہمارا کام مشتمل تھا, ہمارا عملہ مشتمل تھا, اہل حق کام کے لیے معید تھے, معاون تھے اور دعا گو تھے, اور دن بدن کام کا اعتماد جو ہے وہ بڑھتا جا رہا تھا, وہی رخ چلنا چاہیے اور وہی رخ آئندہ بھی چلے. اس کے لیے ہم کو ہر ممکن کوشش کرنا چاہیے, اور اگر یہ چیز کل وجود میں آ جائے تو پھر پورا کام ایک ساتھ ایسا ہی مشتمل ہو سکتا ہے جیسا تینوں بزرگوں کے زمانے میں مشتمل ہوا. اب اس کے لیے ایک تو یہ ہے کہ جو پرانے تین بزرگوں کی جو کام تھا اس طریقے پر اور ان بنیادوں پر کام کو چلانا. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے وہ جو چیز ہم کو دے کر گئے ہیں وہ مشورہ دے کر گئے ہیں کہ ہمارا, اور مولانا الیاس صاحب کا محفوظ بھی ہے کہ ہمارے کام کی تین بنیادیں ہیں, اگر یہ تینوں بنیادیں محفوظ ہیں تو کام بھی محفوظ ہے اور کام کرنے والے بھی محفوظ ہے, اور اگر اس میں کی ایک بھی بنیاد ہل گئی تو کام بھی خطرے میں آ جائے گا اور کام کرنے والے بھی خطرے میں آ جائیں گے. اس میں سب سے پہلی بنیاد مشورہ بتلائیے, کہ مشورہ ہے, اجتماعیت ہے اور اخلاص ہے, ورنہ اس میں کا کوئی بھی عمل کوئی بھی چیز اگر کام میں اور کام کرنے والوں سے نکلے گا تو کام اور کام کرنے والے سارے متاثر ہو جائیں گے. اس لیے آج بھی کام کے صحیح رخ پر آنے کا راستہ یہ ہے کہ ایک تو شورا کا نظام قائم کیا جائے,
امارت کا دعویٰ چھوڑ کر, اس لیے کہ امارت جو ہے امیر آدمی بنتا نہیں ہے, امیر بنایا جاتا ہے. امیر کبھی بھی بنتا نہیں ہے شریعت میں. ہماری شریعت میں امیر کے بنانے کے اصول ہے, جب آدمی ان اصولوں کے ساتھ بنایا جائے گا تو اس کی اطاعت واجب ہوگی. تو اس لیے فرمایا امارت کے چھوڑ کر شورا کا نظام چلایا جائے کہ جس کے اندر میں مشورہ ہو اور اس مشورے کے ساتھی ہو معین, اور جو طے ہو چکے ہیں الحمدللہ, اور وہ فیصل کی تبدیلی کے ساتھ اپنے شورا کے نظام کو چلائے. اسی کے ساتھ میں یہ تینوں ملکوں کی جو مشترکہ شورا بنی ہے وہ پوری مشترکہ شورا مل جل کر کے کام کی حفاظت کرے, اچھی طرح بیٹھ کر کے سوچے کہ ہمارے کام میں کیا چیز نقصان دہ ہے, اس کو کم کیا جائے جو بڑی ہوئی ہے, اور اگر اس سے نقصان نہیں ہے اس کو آگے بڑھانے میں نفع ہے تو مشورے کے ساتھ میں اس کو آگے بڑھا دے. تو ایک شکل تو یہ ہے, ایک تو اپنے بزرگوں کے نہج پر ہو, دوسرا جو ہے وہ شورا کا نظام ہو کہ جس شورا کے نظام کے ماتحت کام چلے. اس لیے کہ میرے دوستو شورا کے ساتھ اللہ کی تائید اور مدد ہے, شورا کے ساتھ اللہ کی مدد ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا وشاوروہم فی الامر, فرمایا آپ صحابہ سے مشورہ کریے. صحابہ کے بارے میں فرمایا وامرہم شورا بینہم, اس لیے مشورے کے ساتھ کام چلے, قرآنوں کی ترتیب پر یہ کام چلے, اور اس اور تو اس کے نتیجے میں انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ جو کام اللہ نے جس رخ سے ہم کو دیا تھا یہ دوبارہ اپنی شکل میں آ جائے گا. اور رہا سوال جو نقصان ہے, کام ایسا طاقتور کام ہے کہ اگر صحیح رخ سے کر لیا جائے تو صدیوں کے نقصان کی تلافی سالوں میں ہو جائے گی. اللہ نے ایسا طاقتور کام دیا ہے کہ اگر صحیح رخ سے یہ قائم ہو جائے تو گھبرانے کی بات نہیں ہے, مایوس ہونے کی بات نہیں ہے. الحمدللہ کام کی ساری بنیادیں محفوظ ہے, کام کے سارے اصول محفوظ ہے, کام کو نقصان پہنچانے والی ساری باتوں کی نشاندہی کی جا چکی ہے. اس لیے اگر کام صحیح بنیادوں کے ساتھ وجود میں آ جائے تو انشاءاللہ صدیوں کے نقصان کی تلافی انشاءاللہ سالوں میں ہو جائے گی. آپ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ 650 سال کا زمانہ ہے, جتنا بگاڑ 650 سال میں آیا آپ دیکھو محنت اتنی طاقتور ہے کہ صرف 23 سال میں وہ 650 سال کا بگاڑ ختم ہو گیا, اور ایک ایسی امت تیار ہو گئی جس کو پوری دنیا کے سامنے پیش کر سکتے ہیں کہ یہ اسلام ہے اور یہ مسلمان ہے. آپ فرماتے میرے سارے صحابہ ستاروں کے مانندے, جن کے پیچھے تم چلو گے وہ تم کو اللہ تک اور جنت تک پہنچا دیں گے. قیامت تک کے لیے جو معیار بنے ایسا ایک مجمع صرف 23 سال میں اللہ نے بنایا, ایسی طاقت اللہ نے اس محنت میں رکھی ہے. دوسرا ایک ایسا پاکیزہ ماحول قائم ہو گیا کہ جس ماحول میں پوری دنیا کے لیے دین کے سیکھنے کی راہ ہموار ہو گئی, کہ اس مجمع میں آ کر کے اگر 2 ہفتہ ٹھہر لے تو دین کی سمجھ حاصل کے قریب ہو جائے. اللہ نے ایسا طاقتور کام ہمیں عطا فرمایا. اس لیے میرے دوستو اس کام کو خوب اچھی طرح سمجھ کر, کئی ایک مذاکرے پہلے بھی ہوئے ہیں, ہمارے بڑوں کی باتیں بھی سننا ہے, سن کر خوب اچھی طرح کام کو سمجھ کر کام کے ساتھ جڑنا ہے, اپنے عملے کو کام کے ساتھ جوڑنا ہے, کام کے ساتھ جڑنا ہے, کام کے ساتھ جوڑنا ہے. اس لیے کہ کام کا مفاد سب سے اوپر ہوتا ہے. کسی بھی فرد سے اور کسی بھی خاندان سے اور کسی بھی حکومت سے سب سے اوپر جو ہوتا ہے وہ کام کا مفاد ہوتا ہے. یہ کام کو کسی وجہ سے ضائع نہیں کیا جا سکتا ہے, بڑی بڑی حکومتوں کو داؤ پر لگایا جا سکتا ہے لیکن کام کے مفاد کو کبھی قربان نہیں کیا جا سکتا. اس لیے ہم کو ہر وقت میں اپنے کام کے مفاد کو سامنے رکھ کر اچھی طرح سمجھ کر اس محنت میں قربانی میں آگے بڑھتے جانا ہے, اور اپنے اندر میں صفات قبولیت پیدا کرنے کے لیے ہر وقت ڈرتے ہوئے اس کو کرنا ہے کہ کہیں اللہ کی یا ہماری محنت مردود نہ ہو جائے. اس لیے میرے دوستو اللہ نے بڑا کام دیا ہے, اللہ ہم کو اس کی قدردانی نصیب فرمائے, اور اللہ موت تک صفت قبولیت کے ساتھ ہم کو اس میں چل. www.attableek.com, the reviver of